السلام علیکم ایوری ون. تو ہمارے پاس 0.32 کا ایگزام ہے, 90% انشاءاللہ پی او آئے گی, ٹریننگ آئے گی, 90% اسکور ہے, 0.32 ایکسیپٹ ٹاسک ہے. تو کیز آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, ٹھیک ہے. از ایکسیپٹڈ. تو فرسٹ آپشن از میرل موب 2GDX, یہ ہمارے پاس کیا ہے, ریلیونٹ آپشن ہے, ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے رینبو ہائی, یہ ہمارے پاس کیا ہے, ریلیونٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس ہے سکنے کیا میکسی, از ایگزیکٹ آپشن. اوکے, نیکسٹ ہمارے پاس ہے کافی ہے, یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے, ایگزیکٹ آپشن ہے. نیکسٹ ہمارے سیکوینس از ریلیونٹ آپشن. نیکسٹ ہے ہمارے پاس سی پی بی, یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے, ریلیونٹ آپشن ہے. اوکے ہو گیا. تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے سی ٹی ایم ایکس 50, یہ ہمارے پاس کیا ہے, سبسٹیٹیوٹ آپشن ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے وسٹرونوکس, یہ ہمارے پاس کیا ہے, ایگزیکٹ آپشن ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے پریٹیز, یہ ہمارے پاس کیا ہے, سبسٹیٹیوٹ آپشن ہے. نیکسٹ ہمارے پاس 3.7V از کمپلیمنٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ٹیبلٹ, ریلیونٹ آپشن. نیکسٹ جینز ہمارے پاس ایگزیکٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس جوش بی فری از ایگزیکٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس ہوا اور گٹنڈا از ایگزیکٹ آپشن. اور ٹی ایکس 360 یہ ہمارے پاس ہے کمپلیمنٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس کوائنٹل 4 از کمپلیمنٹ آپشن. نیکسٹ ہمارے پاس ہے پیٹ سیف از ایریلیونٹ آپشن. نیکسٹ ہے ہارف از ایریلیونٹ آپشن, یہ ایگزیکٹ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ ایگزیکٹ پن کرو گے تو ان شاء اللہ آپ کا پاس ہو جائے گا. تو ایریلیونٹ آپشن آ گیا. نیکسٹ ہمارے پاس ٹیبلٹ از کمپلیمنٹ آپشن. نیکسٹ ہے بوس ہوم اسپیکر از سبسٹیٹیوٹ آپشن. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک سبسکرائب اینڈ شیئر لازمی کر دیں. دعاؤں میں یاد رکھیں. ساہر ٹپس, اللہ حافظ.